السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل عمل سب کے لیے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں غیب سے رزق کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، دولت آنے کے لیے بہت بہترین کامیاب اللہ کے پاکیزہ کلام سے خاص مجرب وظیفہ۔ بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے، آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔ تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر آپ رزق کی تنگی سے بہت زیادہ پریشان ہیں، یا کوئی کاروبار بزنس وغیرہ کرتے ہیں وہ چل نہیں پاتا ہے، یا دکان چلاتے ہیں دکان چلتی نہیں، گراہک نہیں آتے، صبح کو جاتے ہیں شام کو خالی ہاتھ واپس آ جاتے ہیں، رزق کی تنگی بہت زیادہ ہے، جو بھی کام کرتے ہیں کامیابی نہیں ملتی یا کام ہی نہیں ملتا ہے، تو ایسی کنڈیشن میں آپ اس وظیفے کو پڑھ لیجئے گا انشاءاللہ العظیم۔ میرے رب نے چاہا جو بھی رزق کے آپ کے دروازے بند ہیں وہ سب کے سب جو ہے کھل جائیں گے۔ چلیے بہرحال سب سے پہلے میں آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں، اس کے بعد میں پھر اس کا پورا طریقہ آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو قرآن مقدس کی یہ آیت ہے، سورۃ الشورا کی آیت نمبر 19 ہے، میں پڑھ کے سناتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز۔ اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز۔ تو دوستو آپ کو کیا کرنا ہے، تہجد کی نماز پڑھنی ہے۔ تہجد کے لیے آپ کو اٹھنا، نماز کی پابندی کرنی ہے۔ تہجد کی نماز کے لیے آپ کو اٹھنا کسی بھی دن سے کر سکتے ہیں، بہتر ہے کہ چاند دیکھ کر تین دن گزرنے کے بعد جو جمعرات آئے گی، یعنی کہ جس کو بولا جاتا ہے نوچندی جمعرات، اس کے تعلق سے ویڈیو ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گی، اس ویڈیو کو آپ دیکھ لیجیے گا۔ اس کے بعد میں دوستو آپ کو جو ہے بدھ کا دن گزرنے کے بعد جو رات آئے گی اس کو کہا جاتا ہے نوچندی جمعرات کی رات، اس رات سے آپ کو بہتر ہے کہ شروع کر دیجیے گا نماز پڑھ کر کے، عشاء کی جلدی سو جائیے گا، پھر تہجد کے لیے آپ اٹھیے گا۔ کم سے کم 4 رکعت نماز تہجد کی آپ پڑھ لیجیے گا۔ اس کے بعد میں آپ کو بیٹھ جانا ہے، بیٹھ کر کے 11 مرتبہ آپ کو درود شریف پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو کم سے کم جو ہے 141 مرتبہ یہی آیت مقدسہ سورۃ الشورا کی آیت نمبر 19 آپ کو اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز 119 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے، پھر 11 مرتبہ آپ کو درود شریف پڑھنا۔ بس اس طریقے سے آپ اس عمل کو جو ہے کر لیجئے گا انشاءاللہ العزیز، جتنے بھی آپ کے رزق کے دروازے بند ہیں وہ سب کے سب کھل جائیں گے۔ کام اگر نہیں لگتا ہے تو کام لگ جائے گا، روزگار نہیں ملتا تو روزگار مل جائے گا، دکان نہیں چلتی ہے تو چلنے لگے گی، گراہک نہیں آتے ہیں تو آنے لگیں گے۔ بہت ہی بہترین کامیاب خاص پاورفل مجرب عمل ہے رزق کی تنگی کو دور کرنے کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، اب آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔